یا رسول اللہ تیرے در کی فضا کو سلام، یا رسول اللہ تیرے در کی فضا خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، جو طواف روضہ انور کرے، والہانا جو طواف روضہ کرے، مست و بے خود وجد کرتی ان ہوا کو صدا، جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا، جو مدینے ان فقیروں راہگیروں اور گداؤں کو سلام، جو مدینے مسجد نبوی کے صبح اور شام کو سلام، یا نبی یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں
یا رسول اللہ تیرے در کی فضا کو سلام، گنبد خضرا چھاؤں